अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हैं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक लेडीज़ जिसकी शादी हो चुकी है और वो जो है ना अपने जो उसका शौहर है वो उसको मारता पीटता है और उसको जो है ना बहुत ही टॉर्चर करता है, तो वो अपने घर से निकल कर और वो तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोर्ट का रुख करती है और कोर्ट में आके जो है ना वो पेश हो जाती है और एक एप्लीकेशन सिविल जज को देती है कि मैं शादीशुदा औरत हूँ, मेरा ये नाम है और मैं यहाँ इस इलाके की रहने वाली हूँ और मेरा एक बच्चा भी है जो मैं साथ लेकर आई हूँ और मुझे अपने शौहर से जो है ना वो ख़तरा है, वो मुझे टॉर्चर करता है और मुझे जो बुनियादी हुकूक है वो मेरे पूरे नहीं करता, मुझे ख़र्चा ला के नहीं देता और वो जो है ना नशा करता है और उसको नशे की लत लगी हुई है। और अगर मैं कोई उससे जो है ना फरमाइश करती हूँ या उसको कोई सौदा सलप लाने के लिए कहती हूँ तो वो तैश में आता है और मुझे जो है ना मारता है। और आज भी जो है ना उसने मेरे साथ जो है ना दस्त दराज़ी की और मुझे मारा पीटा, जिससे मेरे कमर और टांगों पर ज़ख़म आए हैं। लिहाजा मैं अपने बच्चे के साथ जो है ना कोर्ट में आई हूँ ताकि मुझे जो है ना प्रोटेक्शन दिया जाए और मुझे किसी सेफ जगह में रखा जाए। मैं चूँकि मेरे माँ बाप जो है ना वो गरीब है और वो मेरा ख़र्च बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो इस वजह से मैं माँ बाप के पास भी नहीं जाऊंगी और मुझे जो है ना ख़तरात लाहक है मेरी ज़िंदगी को। और अगर मेरा शौहर मैं अगर अपने माँ के घर गई तो वो मेरा पीछे आकर और जो है ना मुझे नुकसान पहुंचा सकता है या मुझे मार पीट के और मुझे जो है ना जान का ख़तरा है। लिहाजा मुझे दारुल अमान जो है ना भेजा जाए जहाँ पर जो है ना मैं सेफ रहूँ। तो इस मद में फिर सेशन जज सिविल जज मुतालिका जो वहाँ का SHO है उसको नोटिस देता है और बाकायदा उसको ये ताकीद करता है कि इसको प्रोटेक्शन दिया जाए और इसको दारुल अमान जो है ना भेजा जाए। बाकायदा जो सिविल जज है वो दारुल अमान फ़ोन करके वहाँ के किसी भी नुमाइंदे को जो दारुल अमान में मौजूद होता है या जो कोर्ट में आता जाता है तो उसको मंगा लेते हैं और कस्टडी वो जो वहाँ की पुलिस मोबाइल होती है उस लेडी को जो है ना वहाँ से कोर्ट से दारुल अमान जो है ना वो मुंतकिल किया जाता है और वो जो लेडी है वो वहाँ पर रिहाइश इख्तियार करती है और बाकायदा उसको सरकारी जो है ना इदारे में जो दारुल अमान है वहाँ पर उसको सेफ्टी हासिल हो जाती है। चूँकि दारुल अमान एक ऐसा इदारा है कि वहाँ पर ये सरकारी पनाहगाह के तौर पे जो है ना बनाया होता है और इसमें वो ख़वातीन या वो जो ज़माने के जो है ना सताए हुए या किसी जुल्म का शिकार होती है तो उनको पनाह दी जाती है। अक्सर यहाँ पर वो लेडीज़ आती है जो या तो घरों से भाग के चली जाती है और उनके लवाहिकीन जो है ना वो उनको दोबारा जो है ना अच्छा उसको ढूंढते हैं और उसको जो है ना उस पर गुस्सा होते हैं कि ये जिसने हमारी इज़्ज़त ख़राब की और ये जो है ना घर से निकली है बग़ैर इजाज़त के और बग़ैर उसके, तो फिर जो है ना वो लोग उसको नहीं छोड़ते घर में वापस। लिहाजा मजबूरन ऐसी ख़वातीन को जो है ना दारुल अमान में जो है ना पनाह लेनी पड़ती है और दारुल अमान बाकायदा एक इदारा है और वहाँ पर लेडीज़ जो सुपरिटेंडेंट है वो लेडीज़ होती है, वहाँ की जो इंचार्ज होती है और बाकायदा यहाँ पर बहुत अच्छा माहौल होता है और इन लेडीज़ को पनाह दी जाती है।
وہاں پر ان کو مختلف جو ہے نا دستکاری اور سلائی کڑھائی اور مختلف ہنر بھی سکھائے جاتے ہیں۔ یہ جو لیڈیز جو یہاں سے کورٹ سے جج کے حکم کے مطابق ان کو پناہ حاصل ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی اس کا خونی رشتہ دار آ کر درخواست دیتا ہے جج کو کہ جناب اعلیٰ یہ ہماری چونکہ ہمارے رشتہ دار ہے، کزن ہے یا کوئی پھپھی یا انکل یا جو ہے نا کوئی اور رشتہ ہے، تو وہاں پر وہ اپروچ کرتے ہیں اور درخواست دیتے ہیں جج کو۔ جج صاحب پھر جو ہے نا اس کی جو وہاں پر جو لیڈیز ہوتی ہے ان سے باقاعدہ پوچھتے ہیں کہ آپ کو کسی جو بندہ ہے یا جو لیڈیز آئی ہے آپ سے ملاقات کے لیے، تو وہ اس سے آپ ملنا چاہتی ہے یا نہیں چاہتی، تو پھر جب اس کی مرضی ہوتی ہے تو وہ جا کے جو ہے نا جج کو کہہ دیتی ہے کہ ٹھیک ہے میں ان سے جو ہے نا ملنا چاہوں گی۔ پھر ان کی میٹنگ رکھی جاتی ہے، اور باقاعدہ اگر وہ لیڈی سیٹسفائی ہوتی ہے یعنی مطمئن ہوتی ہے کہ ہاں بھائی اب مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے اور میں اس لیڈیز کے ساتھ جو ہے نا جانا چاہتی ہوں، تو پھر جج ایک آرڈر نکالتا ہے اور اس لیڈی جو وہاں کورٹ میں اس کو لینے آئی ہوتی ہے اس سے باقاعدہ NIC کاپی لے کے اور اس سے ایک ایفیڈیوٹ جو ہے نا سائن کیا جاتا ہے کہ اس لیڈی کو ہم آپ کے حوالے کر رہے ہیں، لہٰذا جب بھی اس کورٹ کو جو ہے نا ضرورت ہو تو آپ کو اپیئر ہونا ہے، اور یہ ہم آپ کو جو ہے نا ذمہ داری سپرد کر رہے ہیں، اور اس کی ہر طریقے سے جو ہے نا اپنے خیال رکھنا ہے، اس کو تحفظ دینا ہے، اور یہ خیال کیجیے گا کہ یہ کسی اور کے جو ہے نا اگر وہ لیڈیز یا وہ جو عورت ہے وہ خلا لینا چاہتی ہے تو وہ جج کو الگ ایک اپلیکیشن دیتی ہے کہ مجھے وکیل پرووائڈ کیا جائے، یا سرکاری وکیل کے تھرو اس کے خلا کا کیس بھی جو ہے نا داخل کیا جاتا ہے، چونکہ وہ اپنے میاں سے خوش نہیں ہے اور اس کا میاں جو نشہ کرتا ہے اور اس کو مارتا پیٹتا ہے اور اس کا جو مینٹیننس وہ نہیں دیتا، تو اس صورت میں وہ جا کے خلا کا کیس داخل کرتی ہے، اور باقاعدہ دارالمان سے وہ ہر تاریخ پہ وہاں آتی ہے، کورٹ میں اپیئر ہوتی ہے، اور اس کا جو کیس ہے جب تک ڈیسائیڈ نہیں ہو جاتا تب تک جو ہے نا وہ ہر پیشی پر آتی ہے، اور جج سے پھر جج اس کو خلا گرانٹ کر دیتا ہے، کیونکہ اس میں نوٹس نکلتے ہیں، اگر پہلے تو کوئی آتا نہیں ہے، اگر آ جائے تو پھر جو ہے نا وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، اور اس لیڈی کو وہیں پہ خلا مل جاتی ہے، اور وہ باقاعدہ طور پہ خلا ملنے کے بعد اگر کوئی رشتہ دار اس کا آ جاتا ہے، کوئی لیڈی، اور اس کو اپنے گھر لے جانے پہ راضی ہوتی ہے، تو پھر وہ جج کو درخواست دیتی ہے، جج اسی درخواست کو وہ کر کے اور ان سے باقاعدہ شورٹی طلب کرتا ہے کہ آپ لوگ یہاں پر اپنا ایک وہ شورٹی رکھوائیں، پھر وہ جا کے ایک اسٹامپ پیپر منگایا جاتا ہے اور اس پہ باقاعدہ یہ لکھا جاتا ہے کہ اس لیڈی کو اور یہ جو جس نے درخواست دی ہے اس کو یہ لیڈی سپرد کی جاتی ہے، اور اس کو جو ہے نا اس کے کسٹڈی دیتی ہے، اور جج اس طرح جو ہے نا یہ کیس جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اور دارالمان سے وہ جو لیڈی ہے وہ ریلیز ہو جاتی ہے، باقاعدہ پھر اس کو جو ہے نا تحفظ فراہم ہو جاتا ہے، اور اس طرح یہ پورا پروسیس مکمل ہو گیا۔ دارالمان ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر اس قسم کے مجبور اور لاچار اور کمزور عورتوں کو پناہ دی جاتی ہے، شیلٹر فراہم کیا جاتا ہے، اور ان کو ہر طرح سے جو ہے نا وہ ہنر بھی سکھاتے ہیں،
اور باقاعدہ وہاں پر کم سے کم 100 سے 200 تک لیڈیز جو ہے نا موجود ہوتی ہیں. وہاں کے جو اندر ورکر ہوتے ہیں وہ بھی لیڈیز ہوتی ہے، اور اس طرح ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی، اور یہ سرکاری تحویل میں ہوتے ہیں اور ان کو ہر طرح کا پروٹیکشن حاصل ہوتا ہے. لہٰذا یہ میں نے آپ لوگوں کو اس کے متعلق کیس کے متعلق آپ کو جو ہے نا یہ مشورے دیے. اگر یہ میرا چینل ہے اس کو لائک کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن پر بٹن پریس کیجیے گا، اور کمنٹس میں جو ہے نا مجھ سے کوئی بھی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی بھی بھائی بہن یا کوئی بھی صاحب جو ہے نا اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے کورٹ کے متعلق کسی بھی قسم سول فیملی یا کرمنل کیس کے متعلق، تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.